बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। रामिस अली ने कहा है कि 10 सेकंड वाली टिप्स बहुत शानदार थे, बड़ा मज़ा आया। मारिया सलमून, इनका जो नाम का स्पेलिंग है एम के बाद डबल ओ है, तो थोड़ा मुख्तलिफ सा नाम है। वो कहते हैं सर आपसे बात करनी है, कैसे कर सकते हैं? बेटा उर्दू में भी कर सकते हैं, पंजाबी में भी, सराइकी में भी, अंग्रेज़ी में करना तो उसमें भी औखे सौखे कर लेंगे, क्योंकि बैरूनी मुल्क वाले ज़ाहिर है उनके साथ तो हम सेशन अंग्रेज़ी में ही करते हैं और वो कई घंटों का होता है। तरीका उसका बहुत आसान है। फ्री बात करनी हो तो पीर को कॉल कीजिए, पीर की सुबह 9 से 10 बजे। ये 5-5 मिनट की कॉल्स होती हैं और मेरी तरफ से फ्री गिफ्ट होती है। 10 बजे से रात 10 बजे तक एक घंटे का हमारा होता है स्टैंडर्ड, जो समझिए स्लॉट्स काउंसलिंग की। व्हाट्सएप पे हो सकती है, फ़ोन पे हो सकती है, हमारे ऑफिस आके भी हो सकती है, ये पेड होती है। 4-6 इस पे हमारे जो स्टाफ के लोग हैं वो आपको टाइम दे देंगे और आप उनको जो भिजवा देंगे, वो जो फीस आपने जमा कराई होगी उसकी स्क्रीनशॉट। तो जो इट्स वेरी इजी, एक दिन पहले अलबत्ता होता है, यानी बहुत कम होता है कि उसी दिन फीस भेजें, उसको टाइम मिल जाए, तो 24 घंटे पहले आप इसको मैनेज कर सकते हैं। इफ़त नूर कहते हैं, काश मैंने आपको पहले सुना होता। मैं अपनी एक नंद अपने घर ले गई और अपने घर से 2 बहनों को इधर ले आई। नंद ने कुछ अरसे बाद खुला ले ली और अब 3 बहनें इस घर में हैं। पिछले 9 बरसों से हम अपनी माँ के घर नहीं जा सके। इफ़त बेटा, मुझे आपसे बहुत हमदर्दी है। और इसी क्लिप के नीचे कोई 4-5 बच्चियों ने और भी लिखा है कि ये गलती हमने भी की, और जिसने ये गलती की उसने किसी नादानी में नहीं की, किसी हमाकत में नहीं की। इंसान सोचता है इस घर में मैं जमना चाहती हूँ तो यहाँ से किसी एक को ले जाऊँ तो उस पर एहसान ही होगा ना, क्योंकि बाज़ सूरतों में उन नंदों की शादियाँ नहीं हो रही होती, लेट हो रही होती हैं, कहीं उम्र की वजह से, कहीं शक्ल की वजह से, कहीं पढ़ाई की वजह से, कहीं बदखुल्की की वजह से, बदमिजाजी की वजह से। तो वो जो रिस्क लेके फिर अपने घर ले जाती हैं, वहाँ फिर यू पे द प्राइस, आपका पूरा ख़ानदान उसकी कीमत पे करता है। एक ने पूछा था कि सर क्यों ना लेके जाएं, तो ये बेटा उसका जवाब है कि क्यों ना लेके जाएं। अच्छा जी, ये है जी पुंजी सुमी। हर एक मेरा प्रॉब्लम है, मैंने दूसरी शादी की है, मेरे मियाँ विडो हैं, 2 माह हो गए शादी को। मेरे मियाँ ने तंग करके रख दिया है, कोई मौका नहीं छोड़ता, जब तंज ना करता हो जौबन मैं भी तुर्की बतुर्की जवाब देती हूँ। बाद में ख्याल आता है कि मुझे ये नहीं करना चाहिए था। मैं बहुत परेशान हूँ, अपनी हरकत पर कोई हल बताइए। अब पुंजी रानी, आई डोंट नो ये नाम क्या है। हल तो इसका एक ही है कि अपने मुंह पे टेप लगाइए। बाज़ार से मिलती है 1 इंच और 2 इंच वाली, और उसको इतने साइज़ का लगा लिया कीजिए। अगर टेप लगाने का मन ना करे, ये स्कॉच टेप है, इसको अब यहाँ से खोल के, और इससे बड़े साइज़ की 2 इंच के साइज़ की भी मिलती है, तो जब आप इसको ऐसे करके लगाओगे, मैंने उल्टी लगाई है, ऐसे चिमट ना जाए, तो जब आप लगाएंगे तो उतारते हुए बहुत तकलीफ़ होती है। यानी अगर बालों का हल्का हल्का जो रुआं है आपके यहाँ, वो भी साथ उतरेगा, बहुत तकलीफ़ होती है। लेकिन उस तकलीफ़ से कम होती है जो आप जब बदज़ुबानी करते हो। आपका पहला घर टूटा, और ऐसा नहीं होता कि हमेशा दूसरा ही ज़िम्मेदार हो, क्योंकि अब आपका दूसरा घर बसा है, और इस घर के भी टूटने के बाद ख़ुद आपकी अपनी जो सेल्फ़ रिस्पेक्ट है ज़ीरो हो जाएगी, आपका सेल्फ़ इमेज ज़ीरो हो जाएगा, आपका पब्लिक इमेज भी ज़ीरो हो जाएगा। बहुत से काम हम ज़िंदगी में अपने पब्लिक इमेज को, पब्लिक इमेज क्या होता है कि जो आप हैं वो तो आप हैं, आपको अच्छा लगे या बुरा लगे, आप लाल पहनो, नीला पहनो, पीला पहनो, अपने लिए पहनते हो। जब लोग आपके बारे में सोचते हैं कि ये कैसी है या कैसा है, तो दैट्स पब्लिक इमेज। लोग आपको कैसे परसीव करते हैं, लोग आपको कैसे बिठा के आपके आने पे खुश होते हैं, आपको जगह देते हैं, आपकी रिस्पेक्ट करते हैं, रिगार्ड करते हैं, आपके जाने के बाद आपको किन लफ्ज़ों से याद करते हैं, या क्या आपको आइडियल मानते हैं, क्या आपको रोल मॉडल के तौर पे लेते हैं, क्या आप जैसा बनने की आरज़ू करते हैं, क्या अपने बेटे और बेटियों से कहते हैं कि इस आंटी से या इस आंटे से मिलो। अब आंटे से मतलब अंकल। इनफैक्ट अगर तो कोई किसी के बारे में ये कहता है तो फिर आपका दिल बाग बाग होना चाहिए, गार्डन गार्डन होना चाहिए कि मुझे किसी ने कंसिडर किया। पर जब हम
ایسا کچھ نہیں کرتے کہ جس سے لوگ ہمیں آئیڈلائز کریں، تو پھر ریپلشن ہوتی ہے کہ آپ کو دیکھ کے لوگ اوائڈ کرنے لگ جائیں، آپ کو دیکھ کے جگہ چھوڑ دیں، آپ کو دیکھ کے آپ کو آئی کانٹیکٹ نہ کریں، آپ کو دیکھ کے آپ کو انٹرٹین نہ کریں۔ اس کا مطلب ہے آپ ان کی گڈ بکس میں نہیں ہو، ان کی لائکنگ میں نہیں ہو۔ یہ گھر میں بھی ہو سکتا ہے، گھر سے باہر ہو سکتا ہے، دفتر میں ہو سکتا ہے، بزنس پلیس پہ ہو سکتا ہے، جہاں بھی لوگوں سے انٹریکشن آپ کا رہا ہو، آپ کا خاندان، شادی بیاہ، ایون میں نے تو ایسے ایسے موقع کے بارے میں سنا ہے کہ لوگوں نے سامنے میت پڑی ہوتی ہے اور کچھ لوگوں کو دیکھ کر ان کا اور منہ بن جاتا ہے، وہ سلام تک لینے کے روادار نہیں ہوتے، اتنی نفرت کرتے۔ نفرت شکل سے نہیں ہوتی، نفرت کسی کا بڑا ناک ہو، کسی کی آنکھیں چھوٹی ہوں، کسی کے کان چھوٹے بڑے ہوں، کھڑکنے ہوں، باہر نکلے ہوئے ہوں، بٹ گو اٹ میکس نو ڈفرینس۔ فرق پڑتا ہے تو زبان کا۔ جب وہ کو بدتمیزی کرتا ہے اور وہ کو بد تہذیبی کرتا ہے تو انفیکٹ اس کو تو آپ نہیں سمجھا سکتے۔ اس وقت آپ ایک حالت امتحان میں ہو۔ اس پرچے میں فیل ہونے کا مطلب آپ یہ سمجھیں جیسے سارے پرچوں میں فیل ہو جانا ہے۔ پھر آپ کے بارے میں جو بھی بات کرے گا وہ یہ کہے گا 2 دفعہ اینول ایگزام میں فیل ہوئی ہے، اور یہ اتنا بڑا داغ ہوتا، اللہ معاف کرے ہماری سوسائٹی میں تو ایک داغ ہی برداشت نہیں ہوتا، چہ جائے کہ 2 داغ لگ جائیں، تو ایسے میں کچھ سہنا بھی پڑے تو سہ لینا چاہیے۔ کچھ لوگ وہمی ہوتے، اپنی پرانی بیوی کے تجربات، مجھے یاد ہے ایک دفعہ ایک خاتون اور خاتونہ میرے پاس آئے اور وہ دوسری شادی کرنے جا رہے تھے، دونوں کی دوسری تھی، تو یہ پری میرج کے لیے کپل وہ دونوں آئے، اور میں نے ان دونوں سے ایک وعدہ لیا۔ میں نے ان سے کہا ابھی آپ ایک کاغذ لو، اس پر لکھو کہ شادی کے بعد جو مرضی ہو جائے، غصہ آئے، محبت آئے، ایک دوسرے پہ والہانہ وفا کیا کہنا چاہیے، قربان ہونے کا جی چاہے، تو بھی کبھی غلطی سے بھی آپ کے منہ سے اس کی پچھلی زندگی، پچھلے اسپاؤس کے بارے میں کوئی سوال نہیں نکلنا چاہیے۔ یہ بہت ہی گھٹیا سوال ہوگا۔ سو اٹس اوور، ان کی زندگی، وہ مر گیا، وہ زمین کے اوپر ہے یا زمین کے نیچے ہے، اٹس اوور، اٹس نو مور ان یور لائف۔ تو اب کی جو آپ کی زندگی ہے نکاح میں، اس کا تذکرہ ہے۔ آنے والے برسوں میں آپ میں سے کون جیے کون مرے، ایک دوسرے کے ساتھ جینا مرنا ہے نا، تو ایک دوسرے کی پرسنالٹی کے ساتھ خوبیاں ڈھونڈو، ان کے ساتھ انوالو ہو، اور ایک دوسرے کے رشتوں کے بارے میں ریگارڈ کرنا سیکھو۔ چونکہ جب آپ دوسری شادی کر رہے ہوتے ہیں تو کافی میچور ہو جاتے ہیں، کافی عقل آ جاتی ہے، اور زبان بھی کافی بد تہذیب بھی ہو جاتی ہے، تھوڑی بے لگام بھی ہو جاتی ہے۔ جب کسی عورت اور مرد میں بد لحاظی آئے گی، اور بد لحاظی ہوتی ہے آئی ڈونٹ کیئر، تو اس کا مطلب ہوتا ہے اب یہ اپنے رشتوں کو مرغی کی طرح سنبھالنے کی ایبلٹی سے محروم ہے۔ تو جس نے ساتھ چلنا ہے اس کو پیچھے چلنا ہوگا، اور اس کی کئی ساری ناگوار باتوں کو برداشت کرنا ہوگا۔ سم ٹائم مرد کو کرنی پڑتی ہیں، سم ٹائم عورت کو کرنی پڑتی ہیں۔ یہ ناگواری اور اس کی برداشت کوئی ضد نہیں ہے، ہار بھی نہیں ہے، یہ مجبوری ہے، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے۔ یہ آپ کے پبلک امیج کو برباد کر کے رکھ دے گی، اور خود آپ کی ماں، آپ کا باپ، آپ کے بھائی بہن، جب یہ لوگ اکٹھے بیٹھیں گے تو پھر یہ سارے آپ کو سنائیں گے، اس کو نہیں سنا سکتے۔ لیکن اگر خاتون اپنے ریفلیکسز کو سنبھال لے، اپنی زبان کو سنبھال لے، اپنے غصے کو ماتھے پہ آنے سے اور اپنی آنکھوں کو ابلنے سے سنبھال لیں، تو یقین مانیے یہ رشتے بچ جاتے ہیں۔ جب بھی شادی کے بعد بھی کچھ لوگ محبتیں کرتے ہیں تو کیا آپ نے کبھی غور کیا ان محبتوں سے، ان لڑکیوں سے یا لڑکوں سے کیا ایڈوانٹیج ہوتا ہے؟ پہلا، سب سے بڑا، آپ کی کانوں میں ان کی محبت اور شیرینی بھری آواز ہوتی ہے، وہ آپ کی تعریف، آپ کوجے ہوں، کالے ہوں، پیلے ہوں، دیکھنے کے قابل نہ ہوں، اس کو اگر آپ کا کوئی پسند آ گیا، آپ کا منصب، آپ کا پیسہ، آپ کا گھر، آپ کی شخصیت، آپ کی تعلیم، آپ کا اٹھنا بیٹھنا، سم ٹائم آپ کی نیکی، تو وہ آپ کو پھر ایڈمائر کرے گی، اور اس ایڈمائر میں بہت سارا مبالغہ ہوتا ہے۔ ہم عام زندگی میں اپنے اسپاؤس کے ساتھ نارمل بات بھی نہیں کر پاتے، محبت والی، مبالغہ کرنا تو دور کی بات ہے۔ اگر کبھی بیوی اچھی لگ جائے تو کیا وہاں آپ کو وفات پڑ جائے گی اس کی تعریف کرتے ہوئے؟ یہ انورٹرز کاماز میں ہے،
کرنی چاہیے. اسی طور پہ خواتین کو لڑنے اور زبان نکالنے میں، زبان دکھانے میں، زبان دراز کرنے میں جو اتنی سہولت ہوتی ہے، یہ آپ کے لیے وہ کھائی اور کھڈا ہوتا ہے کہ جہاں آپ بالکل سر کے بل گرتے ہو اور جب اٹھتے ہو تو پورا سر، پورا چہرہ مٹی سے، دھول سے، الزاموں سے اور بے وقتی سے بھرا ہوا ہوتا ہے. آپ اس کو کیسے ویژولائز کر لو گے، کیسے قبول کر لو گے، اس کا کبھی نوبت ہی نہیں آنا دیا. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.